نحمدن صلی على رسوله الکریم حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالیٰ انہو اِن نل ایمانی بیوتا ول نفاق بوتا و ان نبیتا بنی مقرنۃمان حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کچھ گھر ایمان کے گہوارے ہوتے ہیں اور کچھ نفاق کے بلا شبہ بنی مقرن کا گھر ایمان کا گہوارہ ہے قبول اسلام کا واقعہ قبیلہ بنو مزینہ کی بستیاں یسرب یعنی مدینہ کے قریب ہی اس راستے پر واقع تھی جو مدینہ طیبہ اور مکہ معظمہ کے درمیان پھیلا ہوا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لا چکے تھے اور مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آنے جانے والوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات برابر مزینہ والوں تک پہنچتے رہتے تھے اور ہر آنے جانے والے سے اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خیر ہی کی باتیں سنتے تھے ایک شام رات کے وقت قبیلہ مزینہ کے سردار حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ اپنی مجلس میں اپنے بھائیوں اور قبیلے کے دوسرے بڑی عمر کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے نعمان کے گیارہ سگے بھائی تھے انہوں نے حاضرین کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا <تصفح> قومی واللہ ما علمنا عن محمد الا الا ولا سمعنا من مرحمۃ مابنتی خدا کی قسم اب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے بارے میں صرف خیر اور بھلائی کی باتیں ہی ہمارے علم میں آئی ہیں اور ان کی دعوت کے متعلق ہم نے اب تک صرف رحمت احسان اور عدل کی باتیں ہی سنی ہیں تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ ان کی دعوت کو قبول کرنے میں دیر کر رہے ہیں جبکہ دوسرے لوگ تیزی کے ساتھ اس دعوت کی طرف لپک رہے ہیں انہوں نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے فرمایا میں تو یہ فیصلہ کر چکا ہوں کہ صبح ہوتے ہی ان کے پاس چلا جاؤں گا تم میں سے جو لوگ میرے ساتھ چلنا چاہے وہ تیار ہو جائیں حضرت نعمان بن مقرر نبی اللہ تعالی عنہ کی یہ باتیں پورے قبیلے والوں کے دلوں میں گھر کر گئیں انہوں نے صبح کو دیکھا کہ ان کے دسوں بھائی اور بنو مزینہ کے چار سو افراد ان کے ساتھ مدینہ منورہ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے اور اللہ کے دین میں داخل ہونے کے لیے تیار کھڑے ہیں مگر حضر نعمان رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنے بڑے وقت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے لیے کوئی ہدیہ لیے بغیر خالی ہاتھ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے میں شرم محسوس ہو رہی تھی لیکن مشکل یہ تھی کہ پچھلے سال اللہ کے حکم سے بارش نہ ہونے کی وجہ سے خشک سالی نے بن مزینہ قبیلے کی تمام فصلوں اور مویشیوں کو تباہ کر ڈالا تھا پھر بھی انہوں نے اپنے اور اپنے بھائیوں کے گھروں کے چکر لگائے اور ان تمام بکریوں کو اکٹھا کیا جو سے بچ گئی تھی وہ انہیں اپنے آگے آگے لے جاتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائے اور انہوں نے اور ان کے ساتھیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے اسلام کا اعلان کیا حضرت نعمان بن مقرر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے قبیلے والوں کے مسلمان ہونے کی خبر سن کر مدینہ میں مسلمانوں کے گھروں میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک خوشی کی لہر دوڑ گئی اس لیے کہ اب تک عرب کے کسی ایک گھر کے گیارہ سگے بھائی اور ان کے ساتھ چار سو افراد قبیلہ ایک ہی وقت میں اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت نعمان بن مقرر رضی اللہ تعالی عنہ کے مسلمان ہونے کی وجہ سے بے حد خوش ہوئے اور اللہ تعالی نے اس وقت کے تحائف کو بھی قبول فرمایا اور ان کے متعلق قرآن کریم کی یہ آیت نازل فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته ان اللہ الحیم ترجمہ اور انہی دیہاتیوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور جو کچھ کرتے ہیں اسے اللہ کے ہاں تقرب تقرب کا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے رحمت کی دعائیں لینے کا ذریعہ بتاتے ہیں ہاں وہ ضرور ان کے لیے تقرب کا ذریعہ ہے اور اللہ ضرور ان کو اپنی رحمت میں داخل کرے گا یقیناً اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے دجت کے سامنے تقریر کرنا حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین پھیلانے کی محنت میں لگ گئے اور وہ کسی تاخیر اور کوتاہی کے بغیر حضول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام سفروں میں شریک ہوتے رہے اور جب خلافت کی ذمہ داریہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر آ پڑی حضر نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے قبیلہ بنو مزینہ نے خلوص اور ایمان کے ساتھ حضر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ساتھ دیا اور فتنہ ارتداد کے ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا اور پھر حضر عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت سنبھالی تو ان کے دور میں بھی انہوں نے ایسے ایسے کارنامے انجام دیے جن کو تاریخ کے صفحات ہمیشہ اچھائیوں اور بھلائیوں کے ساتھ یاد رکھیں گے قادسیہ میں ایرانیوں کے ساتھ جنگ سے چند روز پہلے مسلمانوں کی جماعت کے امیر حضرت سعد بن ابی وق اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں ایک وفد کسرا یعنی ایران کے بادشاہ یزدجرد کے پاس بھیجا گیا تاکہ وہ وفد اس کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کرے جب یہ وفد ایران کے دارالحکومت مدائن پہنچا تو اس نے شاہی دربار میں داخلے کی اجازت چاہی بادشاہ یزدجرد نے انہیں اجازت دی پھر اپنے ترجمان کو بلا کر اس سے کہا سل ملدی جا الى بغزبنا تمعتم بنا علينا لأننا تشاغلنا عنكم ولم ان سے دریافت کرو کہ تم ہمارے ملک میں کس غرض سے آئے ہو اور کس چیز نے تمہارے تمہیں ہمارے ساتھ جنگ کرنے پر اکسایا ہے شاید تم لوگ شاید تم لوگوں کی ہمارے ملک پر حملہ کرنے کی ضرورت اور اس پر قبضہ کرنے کی لالچ اس وجہ سے پیدا ہوئی ہے کہ ہم اپنی مصروفیات کے باعث تمہاری طرف سے غافل ہو گئے حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بالکل اگر تم لوگ چاہو تو میں تمہاری طرف سے جواب دوں اور اگر تم میں سے کوئی بولنا چاہتا ہو تو میں اسے اپنے آپ پر ترجیح دوں گا سب نے ایک زبان ہو کر کہا بل تکلم ثم الى کسرا وقالوا هذا الرجل يتكلم بلساننا فاستمع الى ما يقول نہیں آپ ہی جواب دیں اور پھر ان لوگوں نے کسرا یزدجت کے طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا یہ کہ ہم سب لوگوں کی طرف سے جواب دیں گے تم ان کی باتیں بغور سنو حضرت نعمان بن مقرن نظی اللہ تعالی عنہ نے پہلے اللہ تعالی کی حمد و سنہ بیان کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا اور پھر فرمایا ان اللہ رحیمنا وارسل الينا رسولا يدلنا على الخير ويامرنا به ويعرفنا الشر وينهانا عنه، ووعدنا ان اجبناه الى ما دعانا اليه ان يعطينا الله خير الدنيا والاخره، فما هو الا قليل حتى بدل الله ذيقنا سعه، وذلتنا عزة وعذاباتنا اخاء ومرحمه، وقد امرنا ان ندعو الناس الى ما فيه خيرهم وأن نبدأ بمن يجابرنا فنحن ندعوكم إلى الدخول في ديننا وهو دين حسن, حسن الحسن كله وحظ عليه وقبح القبيح كله وحذر منه وهو ينقل معتقيه من ظلام, من ظلام الكفر وجوره إلى نور الإيمان وعدل الله تعالى نهامار أبو رحم فرمايا باس إك رسول بهجاء جس نے بھلائی کے کاموں کی طرف ہماری رہنمائی کی اور اس پر عمل کرنے کا حکم دیا ہمیں بری باتوں کی برائی سے آگاہ کیا اور اس کے کرنے سے روکا اور ہم سے اس بات کا وعدہ فرمایا کہ اگر ہم اس کی دعوت قبول کر لیں گے تو اللہ تعالی ہم کو دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائے گا ہم نے اس کی دعوت کو قبول کر لیا اور زیادہ مدت نہیں گزری کہ تھوڑے ہی عرصے میں اللہ تعالی نے ہماری تنگی کو کشادگی سے ہماری ذلت کو عزت سے اور ہماری آپس کی دشمنی کو بھائی چارگی اور محبت اور رحمت میں تبدیل کر دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس بات کا بھی حکم دیا ہم دوسرے لوگوں کو بھی اس دین کی دعوت دیں جس میں ان کی بھلائی کا راز پوشیدہ ہے انہوں نے ہم ہم کو اس بات کا بھی حکم دیا کہ ہم اس دعوت کو اپنے پڑوس کے لوگوں سے شروع کریں اس لیے ہم تم لوگوں کو اس دین میں داخل ہونے کی دعوت دے رہے ہیں یہ ایسا دین ہے جس نے ساری بھلائی کی باتوں کو بھلائی قرار دیا ہے اور ان کی قبولیت پر ابھارا ہے اور تمام برائیوں کو برائی قرار دیا ہے اور ان سے بچنے کی تاکید کی ہے وہ اپنے قبول کرنے والوں کو کفر اور ظلم و ستم کے اندھیروں سے نکال کر نور ایمان اور عدر و انصاف کی روشنی میں داخل کرتا ہے حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ نے مزید فرمایا اگر تم ہماری دعوت کو قبول کر لو گے تو ہم تمہارے سامنے اللہ کی کتاب کو پیش کریں گے اور تم کو اس پر قائم کریں گے تاکہ تم اس کے مطابق حکومت کرو اور پھر ہم تم کو تمہارے حال پر چھوڑ کر واپس چلے جائیں گے لیکن اگر تم نے خدا کے دین میں داخل ہونے سے انکار کیا تو ہم تم سے جزیہ یعنی ٹیکس وصول کریں گے اور اس کے بدلے تمہاری حفاظت اور حمایت کریں گے اور اگر تم نے جزیہ دینے سے انکار کیا تو پھر تلوار ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے گی یس کا غصے میں جواب دینا جس حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ تعالی عنہ کی تقریر سن کر غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور بولا انی لا اعلم في الارض كانت منكم ولا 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 اقل عددا ولا اشد اسوا حالا زمین پر کسی ایسی قوم کو نہیں جانتا جو تم سے زیادہ بدبخت تم سے زیادہ تھوڑی تعداد والی اور بدحال ہو ہم تمہارے معاملے کو اپنی سرحدی حاکموں کے حوالے کر دیتے تھے جو تمہیں ہمارے حکم ماننے پر تیار کرتے تھے پھر اس نے اپنے غصے پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا فن کانت الحاجی دفعہ دفعات کم المجيء امر نقم بحوۃ بقوت کم و کسو نا سعد کم و وجوہ قومی کم و ملک نا علیہ کم ملک اگر تم اپنی غربت اور فقیری کی وجہ سے مجبور ہو کر ادھر آئے ہو تو ہم تمہارے علاقے میں خوشحالی اور عیش و عشرت کے واپس آنے تک تمہاری ضروریات کا بندوبست کر دیں گے تمہاری قوم کے سردار کو اچھے اچھے انعامات اور تحفوں سے نوازیں گے اور تمہارے اوپر اپنی طرف سے کسی ایسے شخص کو حاکم مقرر کر دیں گے جو تمہارے ساتھ اچھائی اور نرمی سے پیش آئے گا جماعت کے ساتھیوں میں سے ایک شخص نے اس کی اس بات کا ایسا سخت اور موتور جواب دیا کہ جس کو سن کر اس کے غصے کی آگ دوبارہ بھڑک اٹھی اس نے غصے سے کانپتے ہوئے کہا لولا ان الرسول لا تقتلو کم قومو فلیس لکم کم شعی الدی و انی مرسرا اگر قاسدوں کا قتل غلط نہ ہوتا تو میں تم لوگوں کو قتل کرا دیتا اٹھو اور چلے جاؤ یہاں سے اب میرے پاس تمہارے لئے کچھ نہیں ہے اور جا کر اپنے سردار کو بتا دینا کہ میں اس کے ساتھ جنگ کرنے کے لئے رستم کو بھیج رہا ہوں جو اسے اور تم سب کو ایک ساتھ قادسیہ کے خندق میں دفن کر دے گا پھر اس نے مٹی سے بھری ہوئی ایک ٹوکری لانے کا حکم دیا اور اپنے آدمیوں سے کہا حملوه على اشرف هؤلاء وسوقوه امامكم على مرء من الناس حتى يخرج من ابواب عاصمتي ملكنا کہ یہ ٹوکری اس شخص کے سر پر رکھ دی جائے جو ان میں سب سے زیادہ معزز سمجھا جاتا ہے اور انہیں لوگوں کی نظروں کے سامنے شہر کے دروازوں کے باہر نکال دیا جائے انہوں نے وفد سے پوچھا من اشرفكم تم میں سب سے زیادہ معزز کون شخص ہے حضرت عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جلدی سے کہا میں یس دجت کے آدمیوں نے مٹی سے بھری ہوئی وہ ٹوکری ان کے سر پر رکھ دی اور حضر آصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ ٹوکری لے کر مدائن سے نکل گئے پھر اس ٹوکری کو اپنی اونٹنی پر رکھ کر حضر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں لائے اور ان کو اس بات کی خوشخبری دی کہ اللہ تعالی جلد مسلمانوں کو فتح عطا فرمائے گا اور ایران ایران کی زمین پر ان کو قبضہ دے گا اس کے بعد قادسیہ کا وہ زبردست واقعہ پیش آیا جس نے مورچوں کو لاشوں سے بھر دیا لیکن وہ لاشیں مسلمان فوجیوں کی نہیں کس طرح کے فوجیوں کی تھی حادثیہ کی عبرتناک شکست کے بعد بھی ایرانیوں کے حوصلے پس نہیں ہوئے انہوں نے دوبارہ اپنی بکھری ہوئی فوج کو جمع کرنا شروع کر دیا اور نئے سرے سے ان کو ترتیب دیا یہاں تک کہ منتخب اور تجربے کار سپاہیوں پر مشتمل ایک بہترین فوج تیار ہو گئی جس کی تعداد ڈیڑھ لاکھ تھی